ایمان والے اسے ایمان والے اسے ایمان والے اسے علی کہتے ہیں ایمان والے کیونکہ علی کے چاہنے والوں کے کبھی دل کالے نہیں ہوتے علی کے چاہنے والوں کے کبھی دل کالے نہیں ہوتے جہاں نور ولایت ہو وہاں کالے نہیں ہوتے علی والوں نے تحفظ کر کے بتلایا یہ سب کو جو رکھے بخش صحابہ سے وہ علی والے نہیں ہوتے جو رکھے بغض صحابہ سے جو رکھے بغض صحابہ سے وہ علی والے نہیں ہوتے جو رکھے بغض صحابہ سے الحمدللہ ہر طرف جا کچھ بندے اپنے آپ لوگ قادری کہیں گے کوئی چشتی کوئی نقش بندی کو کوئی کہیں گے لیکن جس پاس سے بھی جانے ہیں کوئی صحابہ کو جاتا ہے کوئی آلے بیت لو کوئی ادھر کوئی ادھر کوئی امیر معاویہ سلطان ہو کوئی حضرت ابو سفیان ہو کوئی سجدے پہ کھپے لیکن میں نے کہا جب میں ہر چیز دیکھتا ہوں نا دائیں بائیں سجدے کھپے ایک ہوتا تو پھر مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ایک چشتی ہی ہے جو فقط آلو نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ